السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ہواؤں سے اور فضاؤں سے آپ کا دوست آپ کی خدمت میں حاضر. ماشاءاللہ جی ہم عمرے کا سفر مکمل کر کے واپس اپنے وطن اپنے شہر اپنے گاؤں جا رہے ہیں. جی اس ٹائم جو مناظر آپ دیکھ رہے ہیں تو ہم کراچی شہر کے نہایت ہی قریب ہونے والے ہیں اور انشاءاللہ کراچی پہنچنے کے بعد ہم اسلام آباد اور اسلام آباد سے انشاءاللہ پشاور کی طرف سفر کریں گے. لیکن اپنے دوستوں کے ساتھ یہ خوبصورت سا ویو جو فضائی حدود جو فضائی راستے ہیں وہاں سے آپ کو یہ خوبصورت زمینی مناظر دکھا رہا ہوں تاکہ میرے دوست میرے ساتھ ساتھ انجوائے کرے اور ان کو یہ محسوس ہو کہ ہم بھی ان کے ساتھ ہیں. اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو جلد از جلد مدینے کے سفر پہ لے جائے اور عمرہ کرنے کی سعادت اور روضہ رسول پر حاضری اور سلامی دینے کی توفیق عطا فرمائے. اپنی ڈھیر ساری دعاؤں میں اپنے بھائی اپنے دوست کو بھی لازمی یاد رکھیں کیونکہ مدینے کا سفر نہ بھولنے والا سفر ہے. اور جب خانہ کعبہ بیت اللہ آپ کی نظروں کے سامنے ہوں تو پھر مانگو اپنے رب سے جو مانگنا ہے تیرے دل میں جو بات ہے وہ مانگو. وہاں پہ کوئی بھی دعا رد نہیں ہوتی, ہر منزل آسان ہوتی ہے, دنیا کی ہر خوشی نصیب ہوتی ہے اور ساتھ چلنے والے آپ کے ساتھ چلتے ہیں. تمام دوستوں کے لیے خصوصی دعائیں کی ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمام دوستوں کو رشتہ داروں کو عزیزوں کو دوستوں کو پڑوسیوں کو جن کو جانتا ہوں جن کو نہیں جانتا لیکن وہ مسلمان ہے اور کلمہ طیبہ کا ورد کرنے والے اور روز قیامت پر ایمان رکھنے والے ہیں ان تمام لوگوں کے لیے دل سے دعا نکلی کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو مدینہ کے سفر اور بیت اللہ کے طواف کا موقع عطا کرے. تو جی آپ یہ مناظر انجوائے کریں اور اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں. نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ.
زمین پر درجہ حرارت 30 ڈگری سینٹی گریڈ ہے اور مقام میں بس 12:20 پہنچ جاتے ہیں۔ برائے مہربانی ہیٹرن آپ کو دیں یا پاس کی پینٹ مانگے رکھیں جیسے کہ پاس کی پینٹ پانے کے نشانات کو جانا چاہیے۔ رشید سامان ممنوع ہے اور کچھ بات کا پندرسی سامان ساتھ لے جائیں۔ میٹ کے قسم کے تمام پروسیس کو بجانے کے بعد مہم کرو